اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج میں آپ کے ساتھ موٹاپے کی ٹپس شیئر کرنے جا رہی ہوں، بہت ہی کمال، بہت ہی نایاب ہے۔ اللہ پاک آپ کو بھی توفیق دے، جو بھی آپ کو میں ٹپس بتا رہی ہوں اس میں آپ کو کامیابی دے، آمین ثم آمین۔ آپ نے صرف اور صرف کیا کرنا ہے، آپ نے الائچی لینی ہے، بالکل تازی سبز کلر کی الائچی لینی ہے۔ تو آپ نے صرف اور صرف الائچی منہ میں رکھنی ہے اور الرحمان کی تسبیح پڑھنی ہے۔ کیا؟ الائچی منہ میں رکھیں اور الرحمان پڑھتے رہیں، اور جیسے جیسے آپ الرحمان پڑھتے جائیں گے، آپ کی جو چربی ہے وہ نرم پڑنے لگ جائے گی۔ آپ نے کیا کرنا ہے، الائچی، سبز الائچی آپ نے لے لینی ہے اور الرحمان کے ساتھ ساتھ تسبیح پڑھتے رہنا ہے۔ جتنی دیر بھی آپ نے الائچی منہ میں رکھنی ہے، یا رحمان کا ذکر کرتے رہیں، تو انشاءاللہ ایک ہفتے کے اندر ایک الائچی سے آپ کا دہنا وزن کتنا کم ہوگا۔ جتنی دیر آپ نے الائچی رکھنی ہے، آپ الائچی کو کھا بھی سکتے ہیں۔ اگر آپ الائچی کو اس طرح استعمال نہیں کر سکتے، تو آپ اس کا صفوف بنوا لیں بازار سے، اس کے اوپر الرحمان کی ایک تسبیح کا اتنا اثر ہوتا ہے کہ اللہ کے نام کا اتنا اثر ہے کہ ایک تسبیح پڑھ کے اس کے اوپر آپ دم کر دیں، پھونک مار دیں، تو وہ تسبیح اس کے اندر جذب ہو جائے گی۔ اللہ کا نام ایسا ہے کہ ہم توکل رب مضبوط رکھیں، تو انشاءاللہ ایک ہفتے کے اندر اندر آپ کا تمام جسم جو ہے شلنگ ہو جائے گا اور کوئی موٹاپے کا نشان تک نہ رہے گا۔ یہ بہت ہی اعلیٰ اور بہت نایاب نسخہ ہے۔ میری ان بہنوں کے لیے یہ نسخہ ہے جن بہنوں کی شادی نہیں ہوتی، جن بہنوں کے رشتے آتے ہیں لیکن موٹاپے کی وجہ سے ان کے جو رشتے ہیں وہ ٹوٹ جاتے ہیں یا ختم ہو جاتے ہیں، تو با کمال نسخے ہیں، تو آپ لازمن کیجیے گا۔ اسی کے ساتھ اجازت دیں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ میرے جتنے بھی نسخے ہیں فی سبیل اللہ ہے، اللہ پاک آپ کو بھی شیئر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، صدقہ جاریہ ہیں۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔